30 लाख जिस बंदे के स्टूडेंट्स अपेरेंटली हों और उसके साथ अपेरेंटली बड़ी ज्यादती भी हो रही हो और पूरे पाकिस्तान से 30 बंदा भी उसके लिए ना निकले, आई डाउट इट। यार मुझे अरेस्ट कर लो ना, मेरे लिए 1000-2000 बंदा निकलेगा, आपके लिए 10-20 हजार बंदा निकलेगा। नंबर 2 मेरा दूसरा हिसाब भी है, मेरी लाइव स्ट्रीम होती है, एवरेज उसको 25 से 50 हजार लोग कुछ दिनों में देखते हैं और मेरे 2 लाख सब्सक्राइबर नहीं हैं, यूट्यूब में बात कर रहा हूँ। मुफ्ती यासर साहब के मुझे ज्यादा हैं, 3 साढ़े, उनके भी देखे 50-60 हजार बंदे देखते, ठीक, मुफ्ती यासर नदीम अलवाइदी साहब, राइट। नाउ इंजीनियर साहब, क्या वजह है कि 30 लाख की जिसकी फॉलोइंग हो उसकी लाइव स्ट्रीम में 535, 536, 800 इतना बंदा आ रहा होता है? दैट टेल्स मी, एंड आई एम इन्फॉर्मेशन साइंटिस्ट बाय द वे, दैट टेल्स मी कि जो ऑडियंस नजर आ रही होती है, या हमारा एक गरम तौलिया इन सारों के चेहरों से निकाब उतार देता है। उतरा है ना? साद रिजवी साहब की तस्वीर लगाई हुई थी ना, एक बंदा को टीएलपी का नजर आया आपको? 22 करोड़ में से 22 बंदे नहीं इकट्ठे कर सके। किसने निकलना है मेरे भाई? इस तरह नहीं होता। ये कोई बनाना पब्लिक नहीं है, ये ना पुराने जमाने हैं कि आप जत्थे बना के तो नॉन स्टेट एक्टर बन के तो निकल आओ भाई। आप FATF हाफिज़हुल्लाह ताला आए मैं सदके, हाँ, ज़रबे अज़्ब हाफिज़हुल्लाह ताला, रद्दुल फसाद हाफिज़हुल्लाह ताला की बरकत से मौलवियों तुसी गए, हाँ, एक कानून खत्म। अगर पाकिस्तान में रहना ना तो तुम लोग इन एक्टिविटीज के साथ नहीं आ रह सकते। इधर वो लोग रहेंगे जो हमारे तरीके से इल्मी इख्तिलाफ करते हैं। आपस में तो तुम इल्मी इख्तिलाफ ही करते थे ना, एक दूसरे को मारते तो नहीं थे, सवाए वो कुछ अरसा जो आलाकार बने रहे, और वो भी 2 फिरके थे, वो प्रॉक्सी वार्स थी सऊदीया और ईरान की, यहाँ अदरवाइज। और अब तो बिल्कुल तुम एक दूसरे के खिलाफ बात नहीं कर रहे। इस सारे इत्तेहाद उम्मत का क्रेडिट सिर्फ एक बंदे को जाता है, अगरचे मेरे खिलाफ है। और आप अंदाजा करें, अब मैं बताता हूं कि टॉपिक कौन सा होगा। मैं वीडियो एक टॉपिक पे बनाता हूं ना, सारे मेरी तस्वीर लगा के उसे रिबटल करते हैं, यानी इनके पास टॉपिक्स भी कोई नहीं है बात करने के लिए इस्लाम पे, क्योंकि इनकी बात कोई नहीं सुनता। टीवी चैनल्स पे मैं नहीं बैठा हुआ, मुझे डिस्कस कर रहे हैं, उनके दूसरे वाले क्लिप देखें, 200-250 बंदों ने देखा हुआ है, और जिसमें मेरा नाम लेके मेरी तस्वीर लगा रहे हैं, मैं मौजूद भी नहीं हूं टीवी चैनल के ऊपर, उसकी व्यूअरशिप हजारों में। मैंने फिर टीवी चैनल से राब्ता किया, मैंने कहा यार मैं तुम लोगों को नोटिस भिजवा सकता हूं कि मैं वहां मौजूद नहीं हूं, क्या काम था कि मुझे डिस्कस किया जाए। नाम लिए बगैर 2-3 चैनल्स ने हरकत की, तो उन्होंने मुझे सॉरी किया कि जी ये ज्यादती। मैंने कहा इनको शौक है ना तो मुझे बुला लो, मैं लाइव आ जाऊंगा, इनको भी बुला लो कि मेरे साथ बैठ के बात कर ले। लेकिन जो कुछ तुम ये हरकतें कर रहे हो, मैं उसको वीडियो में जवाब जरूर देता हूं। वो वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी हुई है, वो उस पर रेफरेंसेस लगने हैं, तो वो अनकरीब आस्ता आस्ता अपलोड होना शुरू हो जाएंगी। वो कहते हैं इंजीनियर साहब हमें पता है इनका लेवल ही नहीं आपके साथ बैठ सके। तो मैंने कहा फिर मुझे ना डिस्कस किया करो, जाओ अपने मौजूद डिस्कस करो, मेरी तस्वीर क्यों लगाते हो जब इनके अंदर गट से मौजूद नहीं कि ये कोई इल्मी बात कर सके। तो इसलिए किसी चीज की टेंशन लेने की जरूरत नहीं मेरे भाई, फोकस रहे अपनी दावत के ऊपर। हाँ, आम लोगों पे मेहनत करें, जाहिलों को उनके हाल पे छोड़ दें। अगर नबी इस्लाम ये गम लगा के बैठ जाते कि जब तक बनु हाशिम में से अबू लहब कलमा नहीं पढ़ता तो मैं बनु उमैया के सामने इस्लाम की दावत कैसे रखूंगा, तो फिर नबी इस्लाम दावत का काम कैसे करते। ठीक है, आपने अपने दावत का काम करना है। जो बिके हुए लोग हैं, जो जिद पे अड़े हुए हैं, उनकी इस्लाह नहीं हो सकती है। आप अपने दिमाग में बात बैठा लें ना, आपने किसी को घोल के कोई चीज पिलानी है। ये तो नबी को हुक्म है कुरान में कि आपने ये काम नहीं करना। इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा। ऐ नबी, जिससे तुम मोहब्बत करते हो तुम उसे हिदायत नहीं दे सकते, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। और अल्लाह किसे हिदायत देता है? वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग हमारी राह में कोशिश करेंगे हम अपनी राहें उनके लिए खोल देंगे। अगरचे रसूलुल्लाह हमारी हिदायत के इमाम है, व इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम, ऐ नबी बेशक तुम सिरात मुस्तकीम की तरफ लोगों को हिदायत देते हो, लेकिन हिदायत दावत की हद तक है, घोल के नहीं आप पिला सकते। ना नबी इस्लाम पिला सकते हैं ना हम दावत का काम करेंगे। कोल्ड वार है, ये मेरा जुमला आपने याद रखना है। अल्लाह के फजल से हम फिरकों के खिलाफ कोल्ड वार विन कर चुके हैं, हमें किसी भी हार्ट वार की जरूरत नहीं है, इस बात को समझें। हाँ, ये पैसिव रेजिस्टेंस के साथ ये दावत का काम जारी है, ये इसी तरीके से जारी रहेगा। हमने नमाजें इन्हीं के पीछे पढ़नी है, चंदे इन्हीं को देने हैं, इनके हाथ भी चूमने हैं हद रुकू झुके बगैर। हाँ, इनको हाफिज़हुल्लाह भी कहना है, मर जाएंगे इनके जनाजे भी पढ़ने हैं, दुआएं भी करनी है इनके लिए। हमारे भाई हैं जी, बस अल्लाह ताला ने अगर इनको तौफीक दी तो हिदायत मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती है तो हम जबरदस्ती तो नहीं दे सकते। लेकिन इनके मुकाबले पे हम भी गाली गलौज करें, हम भी उस किस्म की गलत एक्टिविटीज परफॉर्म करें, कानून को हाथ में लेने की कोशिश करें, उसका कोई फायदा नहीं है। और ये लोग यही चाहते हैं कि जिस तरह इन्होंने पूरी दुनिया में इस्लाम को और फिरकों को बदनाम करवाया, इंजीनियर साहब को भी उसी डगर पे चला के बदनाम करवाएं। लेकिन मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि बनु उमैया की चालें जहां खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है।
ہاں میں کبھی بھی اعلی کار نہیں چیزوں کا بنتا اللہ کے فضل سے. ہاں جب ہماری اسٹیٹ پالیسی تھی نا ان مولویوں کو گود لینا اور ایسٹ بنا کے یوز کرنا, میں اس وقت کسی کے کہنے میں نہیں تھا. آج تو وہ سارے میرے کہنے میں آئے ہوئے ہیں اس حوالے سے کہ ان کی بھی پالیسی وہی ہے جو ہم پہلے ان سے چیخ چیخ کے منوانا چاہتے تھے. انہوں نے دھکے کھا کھا کے دنیا کی باتیں سن سن کے اپنے اوپر لگائی گئی سینکشنز کے ڈر کی وجہ سے وہ ساری باتیں لرن کر لی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ ایرا دیا ہے جو ہماری اس دعوت حق جو ختم نبوت کی برکت سے رسول اللہ کی دعوت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ایک پرفیکٹ اسی پیٹرن کے اوپر چل رہی ہے اللہ کے فضل سے. اس کے لیے حالات و واقعات بھی اللہ نے ہمیں بڑے فیوریبل دیے ہیں. کتنے زبردست فیوریبل حالات و واقعات دیے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا ہو, لوکل میڈیا ہو, ریاستی ادارے ہوں, سب کے سب ایک پیج کے اوپر ہیں کہ کسی کو کوئی جتھا بنانے کی, قانون ہاتھ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. رہ گی ہماری ویڈیو سے کسی کو تکلیف ہے اور تم لوگ کانٹ چھانٹ کے اس میں سے اس کے منہ میں اپنا لقمہ ڈال کے اپنی اس کی تشریحات کر کے پیش کرتے ہو, تو بھائی آؤ ثابت کرو اس کو. گورنمنٹ کو اس طرح کے معاملات کرے تو میں پھر ان کو بتاؤں گا کہ ان کی فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, اور مفتی حنیف قریشی صاحب نے تو ویڈیو میں بھی یہ بات کی ہے کہ اگر کسی کی بات میں 99 مطلب کفر کے نکلتے ہوں اور ایک مطلب اسلام کی طرف جاتا ہو اور وہ بندہ بات کرنے والا مسلمان ہو, تو مفتی پر واجب ہے کہ وہ اسلام کا حکم لگائے گا, 99 کفر کی باتیں چھوڑ دے گا. جب تک کوئی کنفرم گستاخ رسول نہ ہو آپ کسی کو قتل کرو گے, آپ قاتل ہو, آپ عاشق نہیں ہو کہ بھائی بندوق چکی اپنی خود ہی فتویٰ, خود ہی مفتی, خود ہی جناب عمر, خود ہی جج اور خود ہی قاضی. ایسے نہیں ہے. تو تم کہاں سے آ گئے جنہیں نماز نہیں آتی اور تم یہ فتوے دو کہ کون گستاخ رسول ہے اور کون گستاخ رسول نہیں ہے؟ یہ مذاق ہے کیا؟ خبردار خبردار, آگاہ رہو. جس طرح توہین رسالت کے حوالے سے معاملہ خطرناک ہے, اس طرح انسانی جان کے حوالے سے بھی معاملہ بڑا خطرناک ہے. 100 وجوہات کفر ہو کسی بندے کی تعویل میں ایک وجہ اس کی ایمان والی آ جائے اسے مومن کنسیڈر کیا جاتا ہے. 100 وجوہات کفر ہو کسی بندے کی تعویل میں ایک وجہ اس کی ایمان والی آ جائے اسے مومن کنسیڈر کیا جاتا ہے. 100 وجوہات کفر ہو کسی بندے کی تعویل میں ایک وجہ اس کی ایمان والی آ جائے اسے مومن کنسیڈر کیا جاتا ہے. یہ آپ کہاں ہیں؟ آپ کو کیا پتا عام عوام کو کہ کیا چیز توہین پر منطبق ہوتی ہے اور کیا چیز جو ہے نہیں ہوتی؟ کیونکہ وہ مسلمان ہے, وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا یہ کام کرنے کا. لیکن بس ساتھ یہ لکھنا بھول گئے سوائے انجینئر صاحب کے کہ ان کی 100% باتیں اسلام کے مطابق ہوں, پھر بھی کفر کا حکم لگانا ہے. تو مجھے تو فرق نہیں پڑتا. میں نے آپ کو بتایا جو لوگ ہمیں سمجھاتے تھے نا انجینئر صاحب ذرا ہاتھوں لا رکھو, ہیں سرکار ہاتھ میں نے ان کی گردنوں پہ رکھا ہوا نا علمی, اسی لیے آپ دیکھیں ان کی چیخیں نکل رہی ہیں اور اس دعوت کے آگے باندھ نہیں باندھ سک رہے گے. اگر میں ڈیفینسو موڈ میں ہوتا تو دیکھتے ہی آپ کو کچا کھا جاتے. یہ دبکے اس وجہ سے ہیں, ان کو زبان ہی یہی سمجھ آتی ہے. سعد رضوی نے میرے بارے میں بکواس کی نا کہ اس نے حضرت ابوبکر کی گستاخی کی ہے, تو پھر میں نے کیسا اس کو اوپر سے لے کے نیچے تک دلائل کے ساتھ جس طرح زہر کیا ہے, بولا دوبارہ سامنے نہیں بولا, لیکن لیدگی میں مجھے اس نے پیغام بھجوایا کہ جی علی بھائی نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. میں نے کہا کیوں؟ وہ جی میں نے تو علی بھائی کو کہا ہی نہیں تھا. اندازہ کرو, وہ تو انہوں نے علی بھائی کی تصویر جوڑ کے اور ساتھ یہ سارا کچھ کر دیا. میں نے تو ویسے جنرل بات کی تھی. آپ مجھے بتائیں اس کے جملے وہ جنرل تھے؟ اور دوسرا اس کا سوشل میڈیا اور اس کے یہ سارے تھمبنیلز میں چلاتا ہوں, اور نیچے ٹائٹل میں بھی میرا نام لکھا ہوا ہے, انجینئر الدین مرزا کو جواب. میں نے کہا پھر بھی میں تیار ہوں کہ تم نے مجھے نہیں کہا ہوگا, لیکن آگے ویڈیو میں بات کرو. یہ ٹھیک ہے نا, میری ڈیمانڈ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تم یہ کر دو, میں وہ پرانی ویڈیوز ڈیلیٹ کر دوں گا. چلو, اور تم اگر یہ کہہ دو کہ ہمارے بزرگوں نے گستاخانہ عبارتیں جو چھاپی تھیں یہ سب کے سب کافر ہیں تمہارے فتوے کی تحت, کیونکہ تم لوگ تو کہتے ہو ان کے کفر میں شک کرنے والے بھی کافر, ان کا دفاع کرنے والے بھی کافر. یہ سارے وہ ہیں نا جو جملے انہوں نے ہمیں سکھایا نا, ہم نے تو انہیں سے سیکھے ہوئے ہیں. اور ہمارے سارے بزرگوں کا علم غیب فارغ کہ جنہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کی کتابوں میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. تو اگلی مور میں کرین پہ لگاؤں گا انشاءاللہ, اور ٹائم قیامت تک ہے. ہمیں کیا حرج ہے اس معاملے میں؟ بہرحال جی, جس طرح صلح حدیبیہ کے بعد مشرکین عرب نے رسول اللہ کو پاور تسلیم کر لیا تھا, کیا تھا نا, اگرچہ اس کی شرائط بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھی, لیکن مستقبل میں ثابت ہوا کہ وہی شرائط مسلمانوں کے حق میں نکلی. حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت سے اللہ نے اس کو کس طریقے, اسی لیے اللہ نے تو پہلے کہہ دیا تھا انا فتحنا لک فتحا مبینا. اصل فتح صلح حدیبیہ ہے, فتح مکہ تو اس کا بچہ ہے. جو اصل فتح ہے وہ صلح حدیبیہ ہے, کیونکہ صلح حدیبیہ کے بعد پھر کافر دوبارہ مدینے پر نہیں چڑھے, پھر مسلمانوں نے ہی فتح مکہ کی ہے. تو وہ شرائط بظاہر ایسی تھی, لہذا ہمیں اگر ریاستی اداروں کے ساتھ بظاہر کسی معاملے میں کمپرومائز کرنا پڑے اپنے مخالفین کے حوالے سے,
تو آپ اسے صلح حدیبیہ کی شرائط کے طور پر ایکسیپٹ کیا کریں. الٹیمیٹلی اس کا فائدہ ہمیں ہی ہونا ہے. یہ میں باتیں اشارتاً کر رہا ہوں, اس میں آپ نے رنگ خود بھر لینے ہیں. ہاں, وہ باتیں مجھے سامنے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ کرنے اس لیے ضروری ہیں کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کا غصہ ٹھنڈا ہو. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اسٹوڈنٹس بھی ہم پہ جو ہے نا یہ انہی بزرگوں نے مسلط کیے ہیں نا. ہاں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام قبول کریں گے پھر وہ کافروں کو تو نہیں چھوڑیں گے نا. تو اب یہ لوگ اگر اپنے فرقے چھوڑ کے آئے ہیں تو اب وہ کہتے ہیں ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. تو یہ کام آپ نہ کریں, آپ صلح حدیبیہ کو فالو کریں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حکمت کو دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. عمر, اگر رسول اللہ نے یہ ایگری کیے ہیں نا تو اس میں تم حکمت